بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ بلا قادرین علی ان نسوی بنانہ. نہیں میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی, اور نہیں میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کی. کیا انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہ کر سکیں گے؟ کیوں نہیں, ہم تو اس کی انگلیوں کی پور پور تک ٹھیک بنا دینے پر قادر ہیں. بل يريد الانسان ليفجر امامه يسأل ايان يوم القيامه. مگر انسان چاہتا یہ ہے کہ آگے بھی بدعمالیاں کرتا رہے, پوچھتا ہے آخر کب آنا ہے وہ قیامت کا دن. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ كَلَّا لَا وَزَرُ إِلَىٰ رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُ. پھر جب دیدے پتھرا جائیں گے اور چاند بے نور ہو جائے گا اور چاند سورج ملا کر ایک کر دیے جائیں گے, اس وقت یہی انسان کہے گا کہاں بھاگ کر جاؤں, ہرگز نہیں وہاں کوئی جائے پناہ نہ ہوگی, اس روز تیرے رب ہی کے سامنے جا کر ٹھہرنا ہوگا. يُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ وَلَوْ أَلْقَى مَعَاذِيرَهُ. اس روز انسان کو اس کا سب اگلا پچھلا کیا کرایا بتا دیا جائے گا, بلکہ انسان خود ہی اپنے آپ کو خوب جانتا ہے چاہے وہ کتنی ہی معذرتیں پیش کرے. لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانه فاذا قراناه فاتبع قرانه ثم ان علينا بيانه. اے نبی, اس وحی کو جلدی جلدی یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دو, اس کو یاد کرا دینا اور پڑھوا دینا ہمارے ذمے ہے, لہذا جب ہم اسے پڑھ رہے ہوں اس وقت تم اس کی قرأت کو غور سے سنتے رہو, پھر اس کا مطلب سمجھا دینا بھی ہمارے ہی ذمے ہے. کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ. ہرگز نہیں, اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جلدی حاصل ہونے والی چیز یعنی دنیا سے محبت رکھتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. وجوہ یومئذ ناظرہ.